अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। आज हमारा टॉपिक है जी ADHD, अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर। मैं काफ़ी दिन से सोच रहा था मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, लेकिन शदीद गर्मी और हबस की वजह से मैं ये वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा था, क्योंकि फ़ैन चल रहा होता है, कूलर चल रहा होता है और उसकी वजह से शोर होता है। तो आज मैं सुबह सवेरे आया हूँ, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आज ये वीडियो रिकॉर्ड हो जाए। देखिए, अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर नाम से जाहिर है फोकस ना कर पाना, अटेंशन डेफिसिट ध्यान न दे पाना। हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर कि हाइपर एक्टिविटी की वजह से टिक के ना बैठ पाना, भागते दौड़ते रहना। ये इसको आप उर्दू में ट्रांसलेट कर सकते हैं कि एक ऐसा जहनी मर्ज, एक ऐसा जहनी बिगाड़ जिसमें मरीज बच्चा तवज्जो नहीं दे सकता, ध्यान नहीं दे सकता, ठीक है, फोकस नहीं कर पा सकता। वजह क्या है जी? हाइपर एक्टिविटी, कि वो टिक के बैठ नहीं सकता उस अपनी हाइपर एक्टिविटीज़ की वजह से, हाइपर एक्टिविटी नेचर की वजह से वो टिक के बैठता नहीं है, जिसकी वजह से वो फोकस नहीं कर पाता, ध्यान नहीं दे पाता। वो बैठेगा टिक के तो वो को फोकस करेगा, कोई वो काम करेगा। तो ऐसे बच्चे जब बड़े होते हैं, स्कूल गोइंग बच्चे होते हैं, होमवर्क उनको मिलता है, पेरेंट्स उनको कहते हैं काम करो, होमवर्क करो, ये याद करो, फलां करो, ये काम करो, वो काम करो, तो वो उनको जो भी टास्क दिया जाता है वो नहीं कर पाते। इवन कि आप उनको बोलें ये चाबियां जो हैं फलां बंदे को दे आओ, ठीक है जी, तो वो जाते जाते वो चीज़ भूल जाएगा। तो उसका फोकस वो किसी चीज़ पे नहीं कर पाता, जो भी उसको आप रिस्पॉन्सिबिलिटी, काम, टास्क देंगे वो कर नहीं पाता। तो जब यही सूरत हाल बरकरार रहती है, इसी कंडीशन में जब बच्चा बड़ा होता है, तो फिर उसके ऊपर घर वालों की डांट टपट, बेइज्जती, टीचर्स की डांट टपट, ये इसकी वजह से मुसलसल डांट टपट की वजह से बच्चा चिड़चिड़ा हो जाता है, झगड़ालू हो जाता है, बदतमीज़ हो जाता है, ढीठ हो जाता है। और ऐसी स्टेज पे फिर पेरेंट्स जो हैं बच्चे को साइकोलॉजिस्ट के पास लेके आते हैं, साइकेट्रिस्ट के पास लेके आते हैं, होम्योपैथ के पास लेके आते हैं। डॉक्टर साहब, बच्चा मेरा बड़ा चिड़चिड़ा है जी, बड़ा बदतमीज़ हो गया है जी, ऐसे वैसे। तो ये सारी सिम्टम्स जो हैं ADHD की है। इसके ऊपर फर्दर मोर मैं इंशाल्लाह और डिटेल से भी बात करूँगा। इसकी काजेज़ के ऊपर बात करें तो फिर मैं जब हिस्ट्री लेता हूँ पेशेंट से, तो फिर हम इसकी हिस्ट्री बड़ी दूर तक जाती है। यानी कि पेशेंट की अपने जो पेरेंट्स हैं उनकी पास्ट मेडिकल हिस्ट्री कैसी है, और उनकी फैमिली मेडिकल हिस्ट्री कैसी है, फैमिली में किस तरह की बीमारियां हैं, फैमिली में कोई TB, कोई कैंसर, कोई ज़हनी मराज तो नहीं है। जो वालिद है, वालदा हैं, उनकी अपनी अपनी पास्ट मेडिकल हिस्ट्री क्या है, वालदा की क्या है, वालिद की क्या है, वालदा का प्रेगनेंसी से लेके बच्चे की बर्थ तक का जो पीरियड रहा है, इसमें उनकी सेहत कैसी थी, उनकी अपनी ज़हनी सेहत कैसी थी, उनके अपने हस्बैंड के साथ उस वक्त के ताल्लुकात कैसे थे, रिलेशनशिप कैसी थी, और अभी तक उनकी हस्बैंड वाइफ की रिलेशनशिप आपस में कैसी है। यहाँ से हमें ADHD हो गया, ऑटिज़म हो गया, ज़हनी मराज, इनकी हमें जो वजूहात की गुत्थियाँ होती हैं वो सुलझने लगती हैं कि फैमिली में पहले से ये चीज़ें मौजूद हैं, फैमिली में पहले से आर्टिस्टिक चाइल्ड मौजूद हैं, फैमिली में पहले भी ADHD के पेशेंट मौजूद हैं, ज़हनी मराज के पेशेंट मौजूद हैं, या हस्बैंड वाइफ का आपस में हर वक्त झगड़ा, उनकी आपस में रिलेशनशिप के इश्यूज़ रहे हैं, ठीक है, मदर की प्रेगनेंसी के दौरान कोई ऐसे क्लैशेस, फैमिली इश्यूज़ रहे हैं, उनकी आपस में अनबन रही है। तो ये भी वजूहात हो सकती हैं। ये हमारा एक्सपीरियंस, हमारा क्लिनिकल एक्सपीरियंस बताता है, क्लिनिकल स्टडीज़ बताती हैं कि ये वजूहात होती हैं। अब जब इसकी हम ट्रीटमेंट की बात करते हैं, तो ट्रीटमेंट से पहले मैं इसकी जो चंद पॉइंट्स हैं सिम्टम्स के, वो मैं आपको बता दूं कि इसमें क्या पहली चीज़ है, तवज्जो न दे पाना, ध्यान न दे पाना, फोकस न कर पाना, ठीक है जी। उसकी वजह से बच्चा चिड़चिड़ा हो जाता है,
جھگڑالو ہوتا جاتا ہے, ضدی ہو جاتا ہے, ڈھیٹ ہو جاتا ہے. بچہ پڑھائی پہ دھیان دے سکتا, ہوم ورک پہ دھیان دے سکتا, بچے کے مارکس کم آتے ہیں, پھر گھر سے ڈانٹ ڈپٹ, ٹیچرس کی ڈانٹ ڈپٹ, جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا, اس سے بچہ جو ہوتا ہے بہت زیادہ پھر اسٹریس کا شکار ہو جاتا ہے, انزائٹی کا شکار ہو جاتا ہے. اور یہ ADHD پھر اس کی اگلی لائف کی جو جب بچہ بڑا ہوتا ہے اس کی پرسنالٹی کے اوپر بڑے اس کے نیگیٹو اسٹارٹ ہوتے ہیں. اب ADHD میں پیرنٹس بھی سفر کرتے ہیں کہ ان کا بچہ پڑھ نہیں پا رہا ہے, اس کے مارکس اچھے نہیں آ رہے ہیں, پوزیشن نہیں آ رہی ہے, گھر میں اس نے ادھم مچایا ہوتا ہے, گھر میں بہن بھائیوں سے لڑ رہا ہوتا ہے, والدین کے ساتھ بدتمیزی کر رہا ہوتا ہے, چیزیں توڑ پھوڑ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ ٹک کے بیٹھتا نہیں ہے, اس کی کسی کے ساتھ لگتی نہیں ہے, جھگڑتا رہتا ہے, چلتے پھرتے کوئی نہ کوئی کام بگاڑ دیتا ہے, کسی کو دھکا دے دینا, کسی کچھ کر دینا, یعنی بڑا شیطان قسم کا ذہن ہوتا ہے. تو یہ ایسی کنڈیشن میں بچے پھر والدین جو ہوتے ہیں تنگ آ کے سائیکیٹرسٹ کے پاس, سائیکالوجسٹ کے پاس, ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں, ڈاکٹر صاحب یہ مسئلہ ہے. اب اس کی جب ٹریٹمنٹ کی بات ہم کرتے ہیں تو ٹریٹمنٹ جو ہوتی ہے اس کی فیملی میڈیکل ہسٹری, پاس میڈیکل ہسٹری, پھر اس کا انوائرمنٹ, یہ سب چیزیں طے کرنے کے بعد ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. لیکن اس میں پیرنٹس کا بڑا رول ہے, اس کے فیملی ممبرس کا بڑا رول ہے, اس کے ٹیچرس کا بڑا رول ہے کہ جب بچہ ADHD کا شکار ہے, ADHD کا پیشنٹ ہے, تو آپ ٹیچرس کو بھی بتائیں کہ بچہ ہمارا جو ہے یہ اس طرح کا اس کے ساتھ ایشوز ہیں, ٹریٹمنٹ چل رہی ہے, آپ نے اس کو ذرا ڈانٹ ٹپٹ نہیں کرنی ہے, آپ سے پیار محبت جو ہے وہ ہم اپنے کلائنٹس کو کہتے ہیں کہ آپ نے 4 پوائنٹس پہ جو ہے فوکس کرنا ہے, کہ بچے کے اوپر توجہ دینی ہے, بچے سے پیار محبت کا آپ نے سلوک کرنا ہے, اس کو ڈانٹ ٹپٹ بےزتی آپ نے اس کی نہیں کرنی ہے. اس کے بعد بچے سے پیار, اور بچے کو آپ نے اس کے کام جو اس کو آپ ٹاسک دیں گے چھوٹے موٹے, اس کو اپریشیٹ کریں, اس کی تعریف کریں, ٹھیک ہے. تو اس کے بیہیویئرل تھراپی بھی جو ہوتی ہے وہ سائیکالوجسٹ کرتے ہیں, اس میں بھی یہی چیز ہوتی ہے کہ ان کو ڈفرینٹ قسم کے ٹاسک دیے جاتے ہیں, پھر اس میں اس کو جو ہے پرائز دیتے ہیں, انعام دیتے ہیں, اس کی پریز کرتے ہیں, اس کی تعریف کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کی ہمت باندھتے ہیں, اسے پیار محبت کے ساتھ توجہ کے ساتھ جو ہے اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. تو بیہیویئرل تھراپی بھی جو ہے بڑی میٹر کرتی ہے. لیکن اس کے ساتھ جیسے میں نے کہا کہ پیرنٹس کا بڑا رول ہے, فیملی ممبرس کا بڑا رول ہے جہاں بچہ رہتا ہے, اور ٹیچر کا بڑا رول ہے. ٹریٹمنٹ کروائیں, بر وقت فالو اپ کریں, اور یہ ایک ایسا مرض ہے, ایک ایسا ڈس آرڈر ہے جس کی ٹریٹمنٹ لانگ ٹرم چلتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ مہینہ 10 دن میں آپ سمجھیں کہ چمتکار ہو جائے, ایسا نہیں ہے. اس کے ساتھ آپ کو مہینوں اور سالوں محنت کرنی پڑتی ہے. تو یہ چیزیں اپنے پیرنٹس نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے. آپ نے اپنے سائیکالوجسٹ, اپنے ہومیوپیتھ, اپنے ڈاکٹر, اپنے سائیکیٹرسٹ, جہاں بھی سے بھی آپ ٹریٹمنٹ کروا رہے ہیں, ان کے ساتھ آپ مہینے میں 2 مہینے میں لازمی فالو اپ کریں. اور ٹریٹمنٹ تھراپسٹ کو آپ نے جو ہے ان کی پریکٹس کرنی ہے, فالو اپ کرنا ہے, اور پھر اپنے معالج کے ساتھ ان ٹچ رہنا ہے. اپنے بچے کے اوپر توجہ دینی ہے, اسے پیار محبت سے پیش آنا, اس کی ڈانٹ ٹپٹ آپ نے نہیں کرنی ہے بہت زیادہ, ٹھیک ہے جی. اور اس کے چھوٹے چھوٹے جو ٹاسک دیتے ہیں آپ, اس میں اس کی تعریف کریں, پریز کریں, اس کو جو ہے پرائز دیں, چھوٹے موٹے جو بھی اس کو کام دیں. یہ چیزیں ہم جب بیہیویئرل تھراپی جب ہم کاؤنسلنگ کرتے ہیں تو پیرنٹس کو بتاتے ہیں کچھ ٹیکنیکس, کچھ طور طریقے, یہ ساری ٹپس اینڈ ٹرکس ان کی گوشت گزار کرتے ہیں. تو ہومیوپیتھی میں ماشاءاللہ سے ADHD کی بڑی اچھی میڈیسنز ہیں. ہم اس میں اس کی فیملی میڈیکل ہسٹری, اس کی پاسٹ میڈیکل ہسٹری, اور پیرنٹس کے اندر جب آپ دیکھیں کہ مسئلہ کچھ ہے, ان کی ریلیشن شپ ایشوز چلتے آ رہے ہیں, تو ان کو بھی ایڈریس کرتے ہیں, ان کی بھی کاؤنسلنگ کرتے ہیں, ان کی بھی رہنمائی بھی کرتے ہیں. انشاءاللہ آپ سے پھر بات ہوگی. اگر آپ کا کوئی سوال ہے, اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے, تو آپ ہم سے اپوائنٹمنٹ بک کر کے ڈسکس کر سکتے ہیں, ٹریٹمنٹ لے سکتے ہیں. اسٹے فٹ, اسٹے ہیلدی. ہومیوپیتھی ہیلز. اللہ حافظ.